بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, امید کرتا ہوں آپ خیریت ہوں گے. ویلکم کرتا ہوں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل والی نیوز میں. دوستوں نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوئے ہیں. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ایک ریکویسٹ ہے, ہمارا چینل سبسکرائب کریں, بیل آئکن پریس کریں, چینل کو لائک کریں. اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ لوگوں تک پہنچے گا اور ہمارا ساتھ جڑا رہے گا. آج کی ویڈیو بہت اہم ہے, جیسا کہ آپ لوگوں نے تھم نیل میں پڑھا ہوا کہ پی سی آر ٹیسٹ اور ریپڈ ٹیسٹ کا نیا نوٹیفکیشن جاری ہوا ہے. تو آج ہم اس موضوع پہ بات کرنے والے ہیں. ٹائم ویسٹ کے بغیر چلتے ہیں نیوز اپڈیٹ کی طرف. دیکھیں سب سے پہلے ہم آپ کو بتاتے ہیں, پہلے بھی ایک ہم نے ویڈیو ڈالی تھی کہ پاکستان سے اور انڈیا سے جو لوگ جا رہے تھے دبئی میں وزٹ پہ, تو ان لوگوں کو ریپڈ ٹیسٹ کا جو ایشو تھا, کیونکہ بہت سے لوگ رش کی وجہ سے تنگ آ جاتے ہیں کیونکہ فیملی کے ساتھ بھی ہوتے ہیں, تو اس لیے پاکستان نے بھی ریکویسٹ کی ہے دبئی حکومت کو کہ یہ ریپڈ ٹیسٹ والا جو ایشو ہے اس کو ختم کیا جائے, صرف دو ڈوز مکمل ہوں جن کے پاس اور کرونا کی سرٹیفکیٹ وہ ہونی چاہیے. تو ابھی دبئی اس پہ کام کر رہی ہے, انشاءاللہ دسمبر کے اندر اندر ہی, نومبر کے اندر اندر ہی آپ لوگوں کو ہم خوشخبری دے دیں گے کہ یہ جو ریپڈ ٹیسٹ ہوتا ہے ایئرپورٹ پہ 4 گھنٹے پہلے یا 5 گھنٹے پہلے, تو اس سے جان چھوٹ جائے گی. انشاءاللہ جلد ہی خوشخبری سنائیں گے, کیونکہ ابھی آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ بہت سی فیملی جاتی ہے تو وزٹ ویزے پہ, یا تو وہاں پہ ایئرپورٹ پہ لائن لگنی پڑتی ہے, بہت زیادہ رش کی وجہ سے لوگ تنگ آ جاتے ہیں. تو اس لیے بار بار حکومت پاکستان کی حکومت نے ریکویسٹ کیا ہے دبئی حکومت کو, جیسے ہی یہ اس پر ریپڈ ٹیسٹ پر کوئی نئے نوٹیفیکیشن آئے گا تو ہم آپ لوگوں کو ضرور بتائیں گے. ملیں گے نیکسٹ